بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تتبع الهوى فيضلك عن سبيل الله إن الذين يضلون عن سبيل الله لهم عذاب شديد بما نسوا يوم الحساب ناظرین اکرام اور خواتین اسلام, دل کی بیماریاں اس عظیم سلسلے کی ایک اور کڑی, ایک اور حلقہ, ایک اور ایپیسوڈ لے کر میں آپ کے درمیان حاضر ہوں. ہم ان بیماریوں کا تذکرہ سن رہے ہیں جو انسان کے دل کو لگتی ہیں, انسان کے دل کو بیمار کرتی ہیں, انسان کے دل کو متاثر کرتی ہیں, اپنی گرفت میں لیتی ہیں, اور پھر ایک مرتبہ دل ان بیماریوں کا شکار ہو جائے, ان سے متاثر اگر ہو جائے تو انسان کا یہ دل اپنا حقیقی کام اور اپنا حقیقی کردار ادا کرنے میں کمزور پڑنے لگتا ہے, حتیٰ کہ رفتہ رفتہ وہ نوبت بھی آتی ہے کہ انسان کا جسم تو زندہ ہوتا ہے لیکن انسان کا دل مردہ ہو جاتا ہے. انسان دیکھنے میں تو چلتا پھرتا نظر آتا ہے لیکن اس کو جس حقیقی زندگی کے ساتھ جینا ہے اس زندگی سے وہ خالی ہو جاتا ہے یا اس زندگی سے محروم ہو جاتا ہے. دل کی بیماریوں میں سے جن بیماریوں کا ہم نے اب تک تذکرہ سنا, جہاں وہ بیماریاں بہت ہی خطرناک تھیں, انسان کے لیے بڑی نقصان دہ تھی, آج ہم جس بیماری کا تذکرہ کرنے جا رہے ہیں یہ بیماری بھی انسان کے اپنے عمل کو اتنا ہی زیادہ نقصان پہنچانے والی, اس کے دل کو اتنا ہی زیادہ متاثر کرنے والی اور اتنا ہی زیادہ اس کے دل کو بیمار کرنے والی ہیں. آج جس بیماری کا ہم تذکرہ کرنے جا رہے ہیں اس کو خواہشات کی پیروی کہتے ہیں. خواہشات کی پیروی, عربی زبان میں اس کے لیے جو لفظ استعمال ہوتا ہے وہ ہے اتباع ہوا. اتباع ہوا, ناظرین کرام آپ کے سامنے میں یہ بات واضح کر دوں کہ جب ہم اردو میں خواہشات کہتے ہیں تو اس سے ہماری اپنی مراد انسان کی اپنی وہ خواہشیں ہوتی ہیں جن کا اس کے جسمانی لذتوں سے تعلق ہوتا ہے. انسان جن خواہشات کی تکمیل کر کے کسی بھی قسم کا جسمانی ذائقہ حاصل کرتا ہے, مزہ لیتا ہے, ان کو ہم خواہشات کا نام دیتے ہیں. عربی زبان کا لفظ ہوا اس سے کہیں زیادہ عام معنی رکھتا ہے. اس میں انسان کی وہ خواہشات بھی داخل ہیں جنہیں ہم نفسانی خواہشات کہتے ہیں, یا وہ خواہشات بھی داخل ہیں کہ جن کی تکمیل سے انسان کو کسی بھی قسم کا جسمانی یا مادی مزہ ملتا ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ عربی زبان کا یہ لفظ, لفظ ہوا, یہ ایک اور معنی میں بھی استعمال ہوتا ہے اور وہ ہے جسے شریعت اسلامیہ میں بدعت کہا گیا ہے. لفظ ہوا کا معنی کیا ہے, ہوا کس کو کہتے ہیں؟ علامہ ابن جوزی رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ انسانی طبیعت کسی بھی ایسی چیز کی طرف مائل ہو جو اس سے میل کھاتی ہو, یا طبیعت جس کی طرف مائل ہونے میں سکون یا اطمینان محسوس کرتی ہو اور انسان ایسی ہی چیز کا انتخاب کرے تو پھر اس کو کہتے ہیں اس نے اپنی ہوا, اپنی خواہش کی پیروی کی. کفوی نے یہ بات لکھی ہے کہ ہوا عربی زبان میں ان خواہشات کو کہتے ہیں جو انسانی جسم کی ان لذتوں کو پورا کرتی ہیں
جن لذتوں کی تکمیل شریعت میں انسانوں کو اس کے تکمیل کی اجازت نہیں دی گئی ہو. ان دونوں اہل علم کی باتوں سے جو بات میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں وہ یہ کہ عربی زبان میں جسے ہوا کہا گیا یا اتباع ہوا کہا گیا، خواہشات کی پیروی کہا گیا، وہ خواہشات نہ صرف یہ کہ انسان کی لذتوں سے عبارت ہیں بلکہ انسان کی طبیعت اپنے میلان کے مطابق، اپنے رجحان کے مطابق جن بدعتوں کو پسند کرتی ہے، حالانکہ ان بدعتوں کی کوئی دلیل نہیں ہوتی، حالانکہ ان کی کوئی استنادی حیثیت نہیں ہوتی، حالانکہ ان کی اپنی کوئی بنیاد نہیں ہوتی، اس کو بھی ہوا کہا جاتا ہے، اس کو بھی ایک قسم کی خواہش کہا جاتا ہے یا خواہشات کی پیروی سے تعبیر کیا جاتا ہے. اتباع ہوا، خواہشات کی پیروی، ہم اپنی گفتگو میں ان دونوں پہلوؤں کو الگ الگ کر کے بات رکھنا چاہیں گے. سب سے پہلے ہم بات کریں گے اتباع ہوا، یعنی انسان کا ان افکار اور خیالات کو اپنانا، ان چیزوں کو اپنانا جو اسلامی شریعت میں بدعت کہلاتی ہیں، جو بے بنیاد عمل ہیں، جن کی دلیل نہیں ہے، جن کا ثبوت اسلامی شریعت میں نہیں ہے، لیکن پھر بھی انسان کو اچھی لگتی ہے، انسان کو پسند آتی ہے، انسان کو وہ ٹھیک لگتی ہے، انسان کو لگتا ہے کہ وہ ثواب کا کام ہے، اس لیے انسان وہ کرتا ہے. آپ اگر اس سے پوچھیں گے، اس کے پاس اس بدعت کے لیے قرآن و سنت کا کوئی واقعی حوالہ نہیں ہوگا. تسلی کے لیے ہو سکتا ہے قرآن کا کوئی ظاہری لفظ سنا دے، حدیث کا کوئی ظاہری لفظ آپ کو سنا دے، لیکن حقیقت میں وہ عمل بے بنیاد عمل ہوگا، کتاب و سنت کی تعلیمات میں اس کے لیے کوئی بنیاد نہیں ہوگی. جسے اسلامی شریعت میں بنیاد کہا جاتا ہے، ہر وہ کام جس کی اسلام میں یا کتاب و سنت میں کوئی اصل نہ ہو، اسلامی شریعت کی نظر میں وہ بدعت قرار پاتا ہے. اس بدعت کو اپنانا، حالانکہ اس کی کوئی دلیل نہیں ہے، اس کا کوئی حوالہ نہیں ہے، اس کا کوئی ثبوت نہیں ہے، پھر بھی بندہ اس کو اپناتا ہے، اس لیے کہ اس کی اپنی طبیعت یا اس کے اپنے مزاج سے وہ بات میل کھاتی ہے، اسے پسند آتی ہے، اس کو اچھی لگتی ہے، اسے لگتا ہے کہ یہ ثواب کا کام ہے، اسے محسوس ہوتا ہے کہ اس کا کرنا اچھا ہے. وہ کیوں کرتا ہے؟ اس لیے کہ اسے وہ اچھا لگتا ہے. یہ بھی ایک قسم کی خواہشات کی پیروی ہے. اور انسان کے دل کو جو بیماریاں لگتی ہیں، ان بیماریوں میں سے ایک بیماری یہ بھی ہے کہ آدمی اس خواہش کی پیروی کرنے لگے جسے اسلامی شریعت میں بدعت کہا گیا ہے. ہم اور آپ اس بات کو اگر سمجھنا چاہیں تو یوں بھی سمجھ سکتے ہیں، دوسرے الفاظ میں ہم اسے یوں بھی تعبیر کر سکتے ہیں، یہ ہے بدعتوں کی محبت. انسان کا دل بدعتوں سے محبت کرنے لگ جائے، انسان کے دل کے اندر بدعت کے لیے محبت پیدا ہو جائے. سنت کے لیے آدمی کی جو محبت ہوتی ہے، وہ اس لیے ہوتی ہے کہ یہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا راستہ ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ ہے. سنت سے آدمی اس لیے محبت نہیں کرتا کہ وہ اس کو اچھا لگتا ہے، اس کی محبت کی اصل یہ ہے کہ یہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا راستہ ہے، آپ کا بتایا ہوا طریقہ ہے، اس لیے آدمی اس سے محبت کرتا ہے. ہاں، اس محبت کے بعد بتائی جانے والی چیز میں اگر انسان کو ایسی چیزیں ملتی ہیں جس کو اس کی طبیعت بھی پسند کرتی ہے، تو یہ مزید اس سے محبت کا، اسے چاہنے کا سبب بن سکتی ہے. لیکن سنت سے محبت کی اصل پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا بتایا ہوا راستہ ہونا، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا بتایا ہوا طریقہ ہونا ہے، یہی اصل میں سنت سے محبت کی بنیاد ہے. اسی طریقے سے جب بدعت کی بات کی جائے، تو آدمی جب اس کا کوئی ریفرنس تلاش کرنا چاہتا ہے، جیسے سنت کے تعلق اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت سے، ایسے اگر بدعت کا ریفرنس تلاش کرنا چاہتا ہے، انسان کو اس کا ریفرنس نہیں ملتا، اس کا حوالہ نہیں ملتا، انسان کو اس کی بنیاد نہیں ملتی. ہاں، انسان کو کیا جانے والا کام اچھا لگتا ہے، وہ کام اسے پسند آتا ہے، وہ کام اس کے نفس سے مطابقت کرتا ہے، انسان کے نفس سے میل کھاتا ہے، یا پھر انسان زمانے کے ساتھ چلنا چاہتا ہے اور ایک زمانہ اس بدعت کو انجام دے رہا ہے، اس لیے آدمی اس بدعت کو پسند کرتا ہے. لیکن اس کا ریفرنس یا اس کا حوالہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے نہیں ہوتا، تب آدمی اب اگر اس بدعت سے محبت کرتا ہے، تو یہ محبت بغیر ریفرنس کی محبت ہے، اور یہی اصل میں دل کی لگنے والی بیماری ہے. وہ بیماری اس لیے ہے
کہ اس کے چاہے جانے کا سبب غیر معتبر ہے، شریعت اسلامیہ کی نظر میں ناقابل قبول ہے، ایک ایسی چیز سے آدمی دل لگا رہا ہے، ایک ایسی چیز سے آدمی اپنا تعلق جوڑ رہا ہے جس چیز کو اسلامی شریعت نے پسند نہیں کیا۔ بدعت پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ناپسند تھی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بلا مبالغہ دسیوں احادیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے امت کو آگاہ کیا، چوکنا کیا، تنبیہ فرمائی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث میں آپ نے سنا وَإِيَّاكُمْ وَمُحْدَثَاتِ الْأُمُورِ، تم لوگ بدعتوں سے، نئے نئے کاموں سے بچتے رہا کرو۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیشہ بدعت کو ناپسند فرمایا ہے، اور اللہ تبارک و تعالی نے بھی بدعتوں کو ایجاد کرنے یا ایجاد شدہ بدعتوں کو اپنانے، ان پر عمل پیرا ہونے یا ان کو پھیلانے سے اللہ تبارک و تعالی نے بھی منع فرمایا ہے۔ سلف صالحین نے بھی اس چیز کو ناپسند کیا ہے۔ وجہ کیا ہے؟ اس لیے کہ بدعت سے جس آدمی کو محبت ہو جاتی ہے، پھر اس آدمی کے دل سے سنت کی عظمت ختم ہونے لگتی ہے، سنت کا احترام اس کے دل میں گھٹ جاتا ہے۔ اس لیے کہ اسے پسند کرنے نہ پسند کرنے کا معیار اس نے یہ نہیں طے کیا کہ یہ اللہ کے نبی کا بتایا ہوا راستہ ہے کہ نہیں ہے، اس نے معیار یہ طے کیا کہ یہ بات مجھے صحیح لگتی ہے کہ نہیں لگتی ہے، اچھی لگتی ہے کہ نہیں لگتی ہے۔ تو یہ ایک ایسا مرض ہے جو اس کا پوائنٹ آف ریفرنس جسے کہیں، اس کا جو حوالہ جسے کہیں، وہ جو اس کی استنادی حیثیت ہے، اس سے انسان کا جو رشتہ ہے اس کو یہ کمزور کر دیتی ہے۔ اسی لیے بدعت سے یہ محبت ایک بیماری ہے۔ جس انسان کے دل میں یہ بیماری گھر کر جائے، جس انسان کو یہ روگ لگ جائے، اس انسان کے دل میں پھر سنت کی عظمت باقی نہیں رہتی، اس انسان کے دل میں پھر سنت کے لیے احترام باقی نہیں رہتا۔ بلکہ دنیا والے یہ دیکھ سکتے ہیں، آپ اپنے آپ پہ غور کریں، اپنے ماحول پہ غور کریں، اپنے بستی محلے پہ غور کریں۔ بسا اوقات ایسا بھی ہوتا ہے کہ لوگوں کے دل میں ایجاد شدہ بدعتوں کے لیے جتنی محبت ہے، اتنی محبت کسی سنت کے لیے ان کے دلوں میں نظر نہیں آتی۔ اسی لیے خواہشات کی یہ قسم، بدعتوں سے محبت کرنا، بدعتوں کو پسند کرنا، ایک بہت بڑا مرض ہے جسے اسلامی شریعت ناپسند کرتی ہے۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے یہ بات بیان فرمائی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن میں جہاں کہیں ہوا کا ذکر کیا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کی مذمت ہی کی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جہاں کہیں بھی قرآن مجید کے اندر لفظ ہوا کا تذکرہ فرمایا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کی مذمت ہی کی ہے، اس کی برائی ہی کی ہے، یعنی اس کی اللہ تبارک و تعالیٰ نے قباحت کو، اس کی برائی کو، اس کی شناعت کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے واضح فرمایا۔ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما کی اس اثر کی روشنی میں اگر ہم اور آپ قرآن مجید کی آیات تلاش کرنا شروع کریں، پڑھنا شروع کریں، تو بلا مبالغہ دسیوں آیتیں ایسی ہم اور آپ کو ملتی ہیں جہاں اللہ تبارک و تعالیٰ نے یا تو ہوا یعنی خواہش کی پیروی سے منع فرمایا ہے، یا خواہش کی پیروی کو گمراہی کا سبب بتایا ہے، یا خواہش کی پیروی کرنے والوں کی اللہ تبارک و تعالیٰ نے مذمت فرمائی ہے۔ سورہ صاد کی جو آیت آج کی اس ایپیسوڈ کے ابتدا میں میں نے آپ کے سامنے پڑھی، اس آیت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہی بات بیان فرمائی، کہا وَلَا تَتَّبِعِ الْهَوَى، اور تم خواہش کی پیروی مت کرو، فَيُضِلَّكَ عَن سَبِيلِ اللَّهِ، کیوں؟ اس لیے کہ تمہارا خواہشات کی پیروی کرنا تمہیں اللہ کے راستے سے بھٹکا دے گا۔ خواہشات کی پیروی اور اللہ تعالیٰ کے راستے کی پیروی دونوں ایک ساتھ نہیں چل سکتی۔ ادھر خواہش کی پیروی ہوئی، ادھر اللہ کا راستہ آدمی کے ہاتھ سے چھوٹا، آدمی بھٹک گیا۔ فَيُضِلَّكَ عَن سَبِيلِ اللَّهِ، تمہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کے راستے سے وہ گمراہ کر دے گی۔ پھر اللہ نے فرمایا اِنَّ الَّذِينَ يَضِلُّونَ عَن سَبِيلِ اللَّهِ لَهُمْ عَذَابٌ شَدِيدٌ بِمَا نَسُوا يَوْمَ الْحِسَابِ، جو لوگ اس طرح اللہ تبارک و تعالیٰ کے راستے سے بھٹک جاتے ہیں، جو لوگ اللہ تعالیٰ کے راستے سے بھٹک جاتے ہیں، ان کے لیے اللہ تعالیٰ کے پاس دردناک عذاب ہے۔ بما نسو یوم الحساب، اس لیے کہ یہ لوگ حساب کے دن کو بھلا بیٹھے۔ اگر حساب کے دن کا ان کو خیال ہوتا، حساب کے دن حساب دینے کا احساس ہوتا، تو اپنا عمل بھی حساب و کتاب کے ساتھ کرتے، جوڑ توڑ کر کرتے کہ کتنا عمل سنت سے مطابقت رکھتا ہے، کتنا عمل سنت سے مطابقت نہیں رکھتا۔
جب انہوں نے اس حساب و کتاب کو بھلا دیا کہ سنت سے کتنی موافقت ہے، کتنی مخالفت ہے، کتنی دلیل کے مطابقت ہے، دلیل کے بغیر کتنا عمل ہے، کون سا عمل بدعت ہے، سنت کے مطابق نہیں ہے، اور کون سا عمل سنت ہے، دلیل کے مطابق ہے، یہ حساب و کتاب، یہ فرق جب لوگوں نے بھلا دیا تو در حقیقت انہوں نے حساب کے دن کو بھلا دیا. اور اللہ نے فرمایا کہ اگر ایسا ہوا ہے تو پھر ان کو سمجھنا چاہیے کہ روز قیامت، روز حساب، اللہ کے پاس بڑا دردناک عذاب ان کے لیے اللہ تعالیٰ نے رکھا ہے. قرآن مجید کے ایک اور مقام میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ بات بیان فرمائی، کہا وَإِنَّ كَثِيرًا لَيُضِلُّونَ بِأَهْوَائِهِمْ بِغَيْرِ عِلْمٍ إِنَّ رَبَّكَ هُوَ أَعْلَمُ بِالْمُعْتَدِينَ. اللہ نے فرمایا کہ بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو اپنی خواہشات کو بنیاد بنا کر لوگوں کو گمراہ کرتے ہیں. لَيُضِلُّونَ بِأَهْوَائِهِمْ بِغَيْرِ عِلْمٍ، علم کی بنیاد پر نہیں، علم سے دوری اختیار کرتے ہیں، خواہشات پر، اپنی پسند ناپسند پر، اپنی سوچ اپنی فکر پر بنیاد رکھتے ہیں اور اپنی سمجھ بوجھ ہی کو اساس اور بنیاد تسلیم کرتے ہیں. علم کی بنیاد پہ رہنمائی کرنے کے بجائے خواہشات کی بنیاد پہ لوگوں کو گمراہ کرتے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ ایسے حد سے گزر جانے والے، ایسے حد سے تجاوز کر جانے والے، ایسے حد بندگی سے نکلے ہوئے لوگوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ بہت اچھی طریقے سے جانتے ہیں، اور روز قیامت گویا اللہ تبارک و تعالیٰ اس کا حساب و کتاب لیں گے. حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے یہ جو کہا تھا، یہ جو فرمایا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے جہاں بھی ہوا کا تذکرہ فرمایا، خواہشات کا ذکر اللہ تعالیٰ نے جہاں بھی کیا ہے، اس کی مذمت کی ہے، اس کی برائی کی ہے، اس کی ایک اور مثال یہ آیت ہے جو ہم نے آپ کے سامنے پڑھی کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَإِنَّ كَثِيرًا لَيُضِلُّونَ بِأَهْوَائِهِمْ بِغَيْرِ عِلْمٍ، کہ بہت سارے ایسے ہیں جو علم کے بجائے اپنی خواہشات کی بنیاد پر لوگوں کو گائیڈ کرنا چاہتے ہیں، حالانکہ وہ گائیڈ نہیں کرتے ہیں، اپنی خواہشات کی بنیاد پر وہ لوگوں کی گمراہی کا سبب بنتے ہیں، اپنی فکر، اپنی سوچ، اپنا خیال، اپنی مرضی اور اپنی ثواب دید کو، اپنی پسند کو اور اپنی طبیعت کے میلان کو، اپنی سوچ کے رجحان کو اور اپنے خیال کو اور اپنے نتیجے فکر کو بنیاد بنا کر لوگوں کی گمراہی کا سبب بنتے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا جو علم پر مبنی نہ ہو کر خواہشات پر مبنی رہنمائی ہو جائے، وہ رہنمائی نہیں، رہبری نہیں، وہ لوگوں کو گمراہ کرنے والی بات ہے. اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ بات بیان فرمائی کہ یہ حد سے گزرنے والے لوگ ہیں. خواہشات کی پیروی کی یہ جو قسم ہے جسے ہم نے بدعت سے محبت سے تعبیر کیا ہے، اس کی مذمت قرآن مجید میں کئی مقامات پر آئی، اور قرآن مجید کے ساتھ ساتھ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اپنی احادیث میں ایک سے زائد مقام پر اس کی مذمت بیان فرمائی ہے. مسند احمد کی روایت ہے، حضرت ابو برزہ اسلمی رضی اللہ تعالی عنہ راوی ہیں کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان مما اخشى علیکم، آپ نے فرمایا کہ جس بات کا مجھے تم پر ڈر ہے، اللہ کے نبی نے فرمایا شہوات الغی فی بطونکم وفروجکم ومضلات الہوا، اللہ کے نبی نے فرمایا مجھے جس چیز کا تم پر زیادہ ڈر ہے، میں جس بات سے زیادہ ڈرتا ہوں کہ تم مبتلا کیے جاؤ گے، تمہارے لیے وہ چیزیں فتنہ بن جائیں گی، وہ تمہاری اپنے پیٹ اور تمہاری اپنی شرمگاہوں کی خواہشات بھی ہیں، اور دوسری طرف مضلات الہوا، وہ گمراہ کرنے والی باتیں بھی ہیں جن کو انسان اپنی خواہشات کی بنیاد پر پسند کرتا ہے یا اختیار کرتا ہے. مضلات الہوا، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی بیماری کو تعبیر کیا ہے جس بیماری کو ہم نے بدعت سے محبت کے نام سے تعبیر کیا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے اس خواہش کی پیروی کی مذمت میں جو احادیث آئی ہیں، اس سلسلے میں سنن ابی داود کی روایت کردہ وہ مشہور حدیث بھی ہے جسے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے حضرت معاویہ بن ابی سفیان رضی اللہ تعالی عنہما نے روایت کیا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس امت کے اندر ہونے والی فرقہ بندی کا تذکرہ فرمایا، آپ نے یہ بات بیان فرمائی کہ یہود و نصارہ کے مقابلے میں میری امت زیادہ فرقوں میں بٹے گی، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات بیان فرمائی کہ پھر وہ سارے فرقے جہنم میں جائیں گے لیکن ایک فرقہ وہ جنت میں جائے گا. یہ بات بیان کرنے کے بعد نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے
ان 72 کے فرقوں یا 72 سے زائد گمراہ فرقوں کا تذکرہ کرتے ہوئے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بات بڑی اہم بتائی. اللہ کے نبی نے فرمایا تجارا بهم الاہواء کما یتجار الکلب بصاحبه. اللہ کے نبی نے فرمایا کہ کتے کے کاٹے کی بیماری جس کو لگتی ہے تو جیسے پورے جسم میں سرایت کر جاتی ہے, یہ بدعتیں ان فرقوں کے اندر, ان فرقوں کے نام لیوا لوگوں کے اندر ویسے ہی سرایت کر جائیں گی, اثر کر جائیں گی, گھر کر جائیں گی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات بیان فرمائی. ناظرین کرام, جو بات ہم آپ کے سامنے لانا چاہتے ہیں وہ یہ کہ عام طور پر دل کی بیماریوں کا جب تذکرہ ہوتا ہے, خواہشات کی پیروی کی جب بات آتی ہے تو نفسانی خواہشات کی پیروی یا دنیا کی لذتوں کے حصول کے لیے یا دنیا کی مختلف لذتوں کے حصول کے لیے آدمی اپنی خواہشات کی جو تکمیل کرتا ہے ان کا تذکرہ تو ہم اور آپ سنتے ہیں, لیکن بدعتوں سے محبت کو خواہشات کی پیروی میں داخل ماننا, دل کی ایک بیماری سمجھنا, دل کی ایک بیماری ماننا, یہ عام طور پہ ہم سے اور آپ سے نہیں ہوتا ہے. ناظرین کرام, سلف صالحین رضوان اللہ تعالی مجمعین جو قرآن مجید کے اندر بدعتوں سے متعلق آئی ہوئی ان حقیقتوں کو جانتے تھے, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بتائی ہوئی ان باتوں کو جانتے تھے, سلف صالحین یہ جو اہواء یعنی یہ جو بدعتیں ہیں, یہ جو مختلف قسم کی گمراہیاں ہیں جو لوگوں کی اپنی پسند اور لوگوں کی اپنی خواہشات کی دراصل ایجاد ہیں, ان سے روکنے اور ان سے چوکنا رہنے اور ان سے آگاہ کرنے کے لیے بڑی محنت کیا کرتے تھے. حضرت حسن بصری رحمت اللہ علیہ کا بڑا مشہور قول ہے, وہ کہا کرتے تھے کہ الہوا شر داء خالط قلبا, کہ یہ جو خواہشات کی پیروی ہے یا بدعتیں ہیں وہ سب سے بری بیماری ہے جو کسی دل کو لگتی ہے. ہمارا اور آپ کا ماحول ایسا ہے کہ ہم بدعت کو کوئی بیماری سمجھتے ہی نہیں, اور ایسی بیماری نہیں سمجھتے جو ہمارے دل کو لگی ہوئی ہے. یہ بدعتوں کی طرف ہمارے دلوں کا مائل ہونا یا لوگوں کا بدعتوں کو پسند کرنا, بدعتوں کو چاہنا, اسے بدعت ہی نہیں سمجھتے. سلف صالحین کی نظر میں نہ صرف یہ کہ ایک بیماری تھی, یہ بیماری سے آگے بڑھ کر شر و دا سب سے بری بیماری ہے جو کسی دل کو لگ سکتی ہے, کسی دل کو لاحق ہو سکتی ہے. یہ حضرت حسن بصری رحمت اللہ علیہ نے بیان کیا. اسی لیے حضرت امام شافعی رحمت اللہ علیہ کا یہ بڑا مشہور قول ہے, بڑا مشہور قول ہے. وہ کہا کرتے تھے کہ شرک کے بعد دنیا کے بڑے سے بڑے گناہ میں آدمی مبتلا کر دیا جائے, یہ بات ہلکی ہے, یہ بات معمولی ہے اس بات کے مقابلے میں کہ کسی آدمی کو کسی بدعت کی محبت میں مبتلا کر دیا جائے. کوئی آدمی بدعت کی محبت میں مبتلا ہو جاتا ہے, شرک اور کفر کے بعد اگر کوئی بدعت میں مبتلا ہو جاتا ہے, یہ اتنی بڑی بیماری ہے, اتنی بڑی بیماری ہے کہ اس کے مقابلے میں کسی قاتل کا عادی قاتل بن جانا, کسی شرابی کا عادی شرابی بن جانا, کسی بدکار کا بدکار بن جانا, کسی سود خور کا سود خور ہو جانا, یہ بیماریاں ہلکی ہیں, معمولی ہیں, چھوٹی ہیں. یہ امام شافعی رحمت اللہ علیہ کہا کرتے تھے, کہتے تھے اللہ تعالیٰ کسی بندے کو شرک اور کفر سے بچانے کے بعد کسی بھی مرض میں مبتلا کر دے, کسی بھی گناہ میں مبتلا کر دے, یہ ہلکا ہے معاملہ اس بات کے مقابلے میں کہ اسے کسی بدعت کا بیمار کر دے, کسی بدعت میں مبتلا کر دے یا کسی بدعت کا شکار کر دے. یہ کیوں کہا کرتے تھے؟ سلف صالحین یہ بات اچھی طریقے سے جانتے تھے, یہ بات وہ اچھی طریقے سے سمجھتے تھے کہ بدعت جس گھر میں گھر کرتی ہے اس گھر میں پھر سنت کا بسیرا نہیں رہتا ہے. اور آپ یہ بات دیکھیے کہ آدمی ایک بدعت میں مبتلا ہوتا ہے تو پھر بدعت دوسری بدعت کو کھینچ کر لاتی ہے, اور دوسری بدعت تیسری بدعت کو کھینچ کر لاتی ہے. اس طرح یہ مرض پھیلتا جاتا ہے, بڑھتا جاتا ہے. اور اس کے مقابلے میں آدمی جس قدر زیادہ بدعتوں میں ڈوبتا جاتا ہے اسی قدر زیادہ سنتیں اس کے دل سے رخصت ہوتی چلی جاتی ہیں, یا سنتوں کو وہ جانتا تو ہے اور بسا اوقات مانتا بھی ہے, لیکن اس پر عمل کرنے کی جب بات آتی ہے سنت کی وہ عظمت, سنت کی وہ محبت, سنت کا وہ جو مقام اور مرتبہ ہے وہ انسان کے دل کے اندر باقی نہیں رہ جاتا. انسان پھر اپنی زندگی کے اندر ان سنتوں کا پیروکار نہیں رہ جاتا جن سنتوں کو وہ سنت مانتا تو ہے, لیکن ان بدعتوں کا پیروکار رہتا ہے, ان بدعتوں کا اہتمام کرتا ہے جن بدعتوں کے بارے میں خود اس کے اپنے پاس کوئی دلیل نہیں ہوتی. ناظرین کرام, آج کے ہمارے اس ایپیسوڈ میں ہم لوگوں نے دل کی ایک اور بیماری کا تذکرہ سنا,
جسے ہم نے اتباع ہوا کی پہلی قسم کہا. اتباع ہوا کی پہلی قسم یعنی بدعتوں سے محبت کرنا. ہم اپنے اگلی ایپیسوڈ میں اتباع ہوا کی دوسری قسم یعنی خواہشات کی پیروی کے دوسرے حصے کو سنیں گے. تب تک انشاءاللہ ہم آپ سے رخصت چاہتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.